गुमराह एपिसोड 278। मैंने आगे बढ़कर शराफत अली का शाना थपकते हुए नरमी से कहा, जोश में ना हो भाई शराफत अली, गुस्सा आधी अकल सल्ब कर लेता है। इन बेचारों का क्या कसूर है जो तुम इन पर खफा हो रहे हो? कसूर क्यों नहीं है इनका? मैंने सुबह बंगले का एक एक कोना दिखा दिया था इन्हें, फिर ये अब क्या लेने आए हैं इधर? ओ यार समझा करो कुछ, वो सुबह की बात थी। अब अगर इन्हें किसी ने यहाँ मुजरिम की आमद की खबर दी है तो इन्हें इत्मीनान कर लेने दो अपना। अगर इनका मुजरिम यहाँ आया है तो हमें क्या दिलचस्पी है उससे? अगर वो मिल जाए तो ले जाएं उसे पकड़कर। फिरोज ने भी मेरी तायद करते हुए कहा, हाँ भाई ठीक ही तो है यार, तुम खामखा क्यों अपनी पोजीशन खराब करते हो? चलो हटो इनके सामने से, इन्हें अपना काम करने दो। क्या पता कोई तुम्हारी लालमी में आ ही घुसा हो, इनको झूठ बोलने की जरूरत क्या है? अफसर ने हमें अपनी हिमायत में बोलते देखा तो जल्दी से बोला, हाँ जी देखे ना, आप ही लोग समझाएं ने, मेरी बात तो ये सुनते ही नहीं है। मेरी पोजीशन को भी तो समझने की कोशिश करें जनाब। मैं कोई अपनी मर्जी से महज आपको परेशान करने की खातिर तो नहीं आ गया हूँ इधर। वो मुजरिम बेहद खतरनाक है, उसे आज़ाद नहीं छोड़ा जा सकता। आप खुद सोचें, जो स्टैंड गनों से कत्लेआम करता और बमों से इमारतें मिस्मार करता फिर रहा हो, उसकी आज़ादी अवाम के लिए किस कदर खौफनाक है। जब तक वो पकड़ा नहीं जाएगा कोई शहरी रात को सुकून की नींद नहीं सो सकेगा। इसके अलावा जनाब ऊपर के अहकामात हैं कि जाकर फौरन पूरे बंगले की तलाशी लो और वापस जाकर ऊपर वालों को भी जवाब देना है। आप ताउन नहीं करेंगे तो मेरे लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी सर। मैंने शराफत अली के कंधे पर हाथ रखकर उसे एक तरफ हटाते हुए कहा, हाँ हाँ जी बिल्कुल, हमें पता है आपकी मजबूरियों का। पुलिस से तो हर शरीफ आदमी को ताउन करना चाहिए और ये तो मामला बेहद गंभीर है। हो सकता है आप लोगों को मिलने वाली इत्तला ठीक ही हो। हम लोग अभी आए हैं यहाँ और सिर्फ ड्राइंग रूम में ही बैठे हैं। हमें क्या खबर बंगले के किसी हिस्से में कोई घुसा बैठा हो शायद। जब हमें इस बारे में कुछ पता ही नहीं है तो खामखा पुलिस के फराइज में टांग भी नहीं अड़ाना चाहिए हमें। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जनाब, समझदार लोग दूसरों की जिम्मेदारियों को समझकर बात करते हैं। अब देखें ना, ऐसे तो किसी भी मुजरिम का आज़ाद रहना कोई अच्छी बात नहीं है और किसी खतरनाक मुजरिम को एक घंटे भी आज़ाद नहीं रहना चाहिए। इसमें नुकसान अवाम का ही होता है, पुलिस को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचता उनकी आज़ादी से। आप समझदार आदमी हैं, क्या इसमें गिरामी है जनाब आपका? वो मुझे गहरी नजरों से देखते हुए बोला। ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझे नजरों ही नजरों में तोलने की कोशिश कर रहा हो। गौस अहमद कहते हैं खाकसार को, और आपसे ज्यादा समझबूझ यकीनन नहीं रखता हूं मैं। मैंने जल्दी से कहा। उसकी नजरें मुझे अपने चेहरे में चुभती हुई महसूस हो रही थी। शायद वो मेकअप के पीछे मेरे असल चेहरे तक पहुंचने की कोशिश कर रही थी। मैं उसे अपने मकसद में कामयाब होने नहीं देना चाहता था। मैं किसी भी तरह उसे अपनी जानिब मुतवज्जो करके अपने असल चेहरे तक नहीं पहुंचने देना चाहता था। चुनाचे उसकी तवज्जो भटकाने की खातिर मैंने अपने साथ साथ फिरोज का भी तारुफ करार डाला। और ये डॉक्टर फिरोज हैं, खासे मशहूर आदमी है ये। मोअज़्ज़िज़ीन शहर में नुमाया मकाम है इनका। शराफत अली साहब खुद भी एक मोअज़्ज़िज़ शहरी हैं। इनके हल्का अहबाब में भी ऐसे ही लोग शामिल हैं। मुझे यकीन है कि आपके फ़राइज़ को अच्छी तरह समझते हैं, लेकिन कोई शरीफ आदमी ये बात पसंद नहीं करता कि उसे शुरफा की महफिल में मशकूक निगाहों से देखा जाए। बस इसीलिए इस वक्त आपका यहाँ आना इन्हें नागवार गुजरा है। आप ठीक कहते हैं जनाब, मैं भी हैरान हो रहा था कि शराफत अली साहब जैसा आदमी यूं अदम ताउन का मुजाहरा क्यों कर रहा है आखिर। वैसे आप मुतमईन रहें जनाब, हम आपको शिकायत का मौका नहीं देंगे जरा भी। वो मशकूक निगाहों से मुझे देखते हुए इस तरफ बढ़ गया जिधर से हम लोग आए थे। मैंने शराफत अली से कहा, तुम भी अजीब आदमी हो यार, खामखाई गर्मी खा रहे थे उस गरीब पर। इस तरह उसे तुम पर भी शुबा हो सकता था। पुलिस वालों को शक का मौका तो देना ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी। अब अपने दरबान से कहो अंदर जाकर उसकी मदद करें और जो जगह भी वो देखना चाहे उसे दिखा दे अच्छी तरह से, ताकि वो यहाँ से मुतमईन होकर वापस जाए। फिरोज बोला, नहीं भाई, ये जो कुछ किया है शराफत अली ने बहुत ठीक किया है। अगर ये ऐसा ना करते तो जान का रोग बन जाते हैं पुलिस वाले। अब वापस जाने के बाद ये दोबारा इधर का रुख नहीं करेंगे। आई समझ में मिस्टर गौस अहमद साहब? हाँ जनाब डॉक्टर साहब, आ गई समझ में बात अच्छी तरह। आप जैसे मोअज़्ज़िज़ लोगों की बात कभी गलत नहीं होती। मैंने उसके लहजे की नकल करके कहा। शराफत ने दरबान को आवाज देकर कहा, खान तुम अंदर चले जाओ और एक एक कमरा एक एक गोशा दिखा दो बंगले का उस पुलिस अफसर को। पूरी तरह इत्मीनान कर लेने दो उसे, कुछ भी छुपाने की कोशिश ना करना। अच्छा जनाब, ऐसा ही होगा बिल्कुल, दरबान बोला और लंबे लंबे कदम उठाता उधर चला गया जिधर वो पुलिस वाले गए थे। चंद मिनट बाद हम तीनों वापस ड्राइंग रूम में आन बैठे। तकरीबन आधे घंटे बाद वो पुलिस अफसर ड्राइंग रूम में आए तो उसके साथ आने वाले सिपाहियों में से कोई भी उसके साथ नहीं था। उन्हें दूसरे रास्ते से बाहर भेज दिया था उसने और खुद दरबान के हमरा इधर चला आया था। उसे देखते शराफत ने माथे पर बल डालकर तंज़ी अंदाज में कहा, हाँ जी थानेदार साहब, आ गए आप तलाशी लेकर? पूरे घर को देख लिया ना अच्छी तरह, कोई जगह रह तो नहीं गई? जी हाँ, आपके दरबान ने मकान का एक एक हिस्सा दिखा दिया है, लेकिन आप अब तक नाराज मालूम होते हैं मुझसे। वो झेंप कर बोला, आपको उससे क्या गर्ज है? आपको कोई परवाह नहीं होनी चाहिए मेरी नाराजगी की।
آپ تو صرف یہ بتائیں کتنے چور، ڈاکو، لٹیرے اور قاتل برآمد کیے آپ جیسے فرض شناس لوگوں نے میرے اس بنگلے سے؟ شرافت علی نے تلخی سے کہا، ویری سوری سر، میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے اس تکلیف دہی کے لیے، سخت شرمندہ ہوں میں، مگر ہماری مجبوری کو بھی پیش نظر رکھیے۔ ایک ایسا شخص جس کی تلاش میں پورے ملک کی پولیس سرگردہ ہیں، اس کے بارے میں کوئی اطلاع ملنے پر کارروائی کرنا ہمارا فرض ہو جاتا ہے۔ اگر ہم ایسا نہ کریں تو ایک مخبر ہمارے لیے کام کرنا چھوڑ دیں، دوسرے حکام میں بالا جینا مشکل کر دیں ہمارا۔ ایسا بہت ہی کم ہوتا ہے کہ ہماری کسی مخبر کی دی ہوئی اطلاع غلط ثابت ہو، 99% تو صحیح خبریں دیتے ہیں وہ۔ لیکن آج تو تمہارے مخبر نے تمہیں صحیح اطلاع نہیں دی، شاید آج وہ لگتا ہے دھوکہ کھا گیا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، میں کیا کہہ سکتا ہوں سلسلے میں جناب، ہو سکتا ہے دھوکہ ہی ہو گیا اسے، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے مجرم کو سچ مچ آپ کے اس بنگلے میں داخل ہوتے دیکھا ہو، اور جب وہ ہمیں اس کی اطلاع دینے کے لیے یہاں سے ہٹا ہو تو اسی دوران مجرم یہاں سے نکل گیا ہو۔ اب وہ کوئی مستقل تو اس کی نگرانی نہیں کر سکا ہوگا نا، تنہا آدمی عموماً دھوکہ کھا ہی جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے ایسا ہی ہوا ہو، تمہارے آنے سے زیادہ 15 یا 20 منٹ پہلے تو ہم لوگ آئے ہیں یہاں، اس عرصے میں ہم نے اپنے سوا تو کسی کو نہیں دیکھا۔ تم دربان سے پتہ کرو، اگر کوئی یہاں آیا ہے تو ضرور اسے خبر ہوگی، بشرطے کہ آنے والا سامنے مین گیٹ سے ہی اندر آیا ہو۔ ویسے یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کسی طرف سے دیوار پھاند کر اندر آیا ہو اور ہم لوگوں کے آتے ادھر سے نکل گیا ہو۔ وہ میں معلوم کر چکا ہوں جناب آپ کے دربان سے، اس کا بیان تو یہی ہے کہ آپ تینوں کے سوا کوئی اندر نہیں آیا، نہ ہی آپ سے پہلے اور نہ ہی بعد میں۔ ہمارے مخبر نے بھی اندازاً ہمارے پہنچنے سے 15 منٹ پہلے ہی فون کیا تھا ہمیں، اس نے بھی یہی بتایا تھا کہ مجرم 2 آدمیوں کے ساتھ ایک کار میں بنگلے کے اندر گیا ہے۔ ایسی صورت میں تو اس کی آمد و رفت مین گیٹ سے ہوئی ہوگی۔ اس کی بات سن کر میرے ساتھ ساتھ شرافت علی اور فیروز بھی چونک پڑے۔ فیروز بولا، اس کا مطلب تو یہی ہوا کہ اس نے تمہیں ہمارے بنگلے میں داخل ہونے کی اطلاع دی ہے، کار میں تو ہم ہی لوگ آئے ہیں، اس نے یقیناً ہمیں ہی دیکھا ہوگا مسٹر آفیسر، ہم لوگوں کو غور سے دیکھ کر پہچانو، تمہارا مجرم ہم میں سے تو کوئی نہیں ہے۔ ہاں بھائی، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، اپنا اطمینان کر لو اچھی طرح سے، ہم تینوں میں سے تو کوئی نہیں ہے نا تمہارا وہ نامی گرامی اشتہاری مجرم۔ وہ کیا نام بتایا تھا تم نے اس کا؟ میں نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ غلام جیلانی نام ہے جناب اس کا، اور ایک ساتھی اس کا اسلم بھی ہے۔ رات فیڈرل بیریا میں ان دونوں نے بڑی تباہی پھیلائی تھی، آپ نے اخبارات میں اس کی تفصیل ضرور پڑھی ہوگی۔ دونوں جیل سے بھاگے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ جیلانی کی ایک بہن بھی ہے، اس کا نام آسیہ ہے، وہ اور اسلم بھی ابھی حال ہی میں پنڈی جیل سے بھاگے ہیں۔ افسر نے تفصیل بتائی۔ اچھا، کمال ہے بھائی، اب عورتیں بھی ایسے کاموں میں شریک ہونے لگی ہیں، یہ تو بڑی حیرانی کی بات ہے۔ فیروز بولا، عورتیں اب زندگی کے ہر شعبے میں آگے بڑھ رہی ہیں بھائی، یہ کوئی اتنی زیادہ حیرانی کی بات نہیں ہے، اور ہمارے لیے تو شکر کا مقام ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی عورت نہیں ہے، ورنہ یہ بھی ممکن تھا کہ یہ تعداد میں 3 ہونے کی بنا پر ہم پر ہی شکی کو دفعہ لگا دیتے۔ ہاں بھائی، یہ تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے ڈاکٹر صاحب۔ کیوں بھائی آفیسر، کیا خیال ہے تمہارا؟ نہیں جناب، اب ایسے بھی عقل کے اندھے نہیں ہیں ہم کہ آپ جیسے معزز لوگوں کو الجھا دیتے اس معاملے میں۔ ان تینوں کی تصویریں ہیں ہمارے پاس، اگر وہ سامنے پڑ جائیں تو ہم بآسانی شناخت کر سکتے انہیں، ملک کے ہر تھانے میں فائل موجود ہے ان کی، وہ کوئی اجنبی اور ناقابل شناخت لوگ نہیں ہیں ملک بھر کے کسی بھی تھانے کے لیے۔ اگر ایسا ہے تو اس کی واضح شناخت ہمیں بھی بتا دو، ممکن ہے کہیں نظر پڑ جائے اس پر ہماری۔ وہ ہنس کر بولا، کیوں مذاق کرتے ہیں سر آپ؟ اچھا مجھے اجازت دیجیے، میں ایک بار پھر معذرت خواہ ہوں۔ وہ باہر جانے کے لیے دروازے کی طرف مڑ گیا۔ شرافت علی جو اب تک خاموش بیٹھا تھا اسے جاتے دیکھ کر بولا، جانے سے پہلے ایک بات کان کھول کر سن لو، دوبارہ ادھر آؤ تو وارنٹ کے بغیر بنگلے میں قدم دھرنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ انجام کے تم خود ذمہ دار ہوگے۔ اس نے جاتے جاتے شرافت علی کو مڑ کر دیکھا، چند لمحے تک اسے دیکھتا رہا، پھر بولا، جی بہت بہتر جناب، معلوم ہوتا ہے آپ بہت زیادہ ناراض ہیں مجھ سے، میری معذرت بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہے، حالانکہ میں نے کوئی بد اخلاقی نہیں کی ہے آپ کے ساتھ۔ شرافت علی غصے سے بے پھر کر بولا، کر بھی کیسے سکتے تھے تم بد اخلاقی، ہمت ہے تم میں اتنی؟ فیروز نے شرافت کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے خاموش ہو جانے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، تمہاری معذرت سے پاس پڑوس والوں کی نظر میں شرافت علی کی پوزیشن تو صاف نہیں ہو گئی ہے نا؟ تم جس طرح سپاہیوں کو ساتھ لے کر بنگلے میں گھسے ہو، اس طرز عمل کو دیکھ کر انہوں نے جو رائے قائم کر لی ہوگی اس بنگلے اور اس کے مکینوں کے بارے میں، اس کا تمہیں اندازہ نہیں ہے شاید۔ پولیس والوں کو وردی پہن کر کسی کے دروازے کے سامنے کھڑے دیکھ کر ہی لوگ چمگوئیاں شروع کر دیتے ہیں۔ کیا تم یہاں سے جاتے ہوئے ایک ایک شخص کے پاس جا کر اس کے دل سے ساری غلط فہمیاں دور کرتے جاؤ گے؟ اگر تم ایسا کر سکو تو میں وعدہ کرتا ہوں تمہارے ادھر آنے پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ پولیس افسر ایک لمبی سی سانس لے کر افسردگی سے بولا، ٹھیک ہے جناب، آپ کو آئندہ مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ اس کے جانے کے بعد دیر تک ہم تینوں اپنے اپنے خیالوں میں گم خاموش بیٹھے رہے۔ چند لمحے بعد شرافت علی نے دربان سے کہا، خان تم باہر جا کر گیٹ سنبھالو، اور دیکھو آئندہ کسی کو بھی بغیر میری اجازت کے اندر نہیں آنے دینا، پولیس کا کوئی کتنا بڑا ہی افسر کیوں نہ آ جائے، صاف کہہ دو کہ مالک کی اجازت نہیں ہے، اگر کوئی مہمان ٹھہرا ہو تو اس سے پوچھ لیا کرو،
جسے وہ اجازت دے بس اسی کو اندر آنے دینا. سمجھ گئے ہو نا میری بات کو؟ بس اب جاؤ. بہت اچھا جی, یہ تو ہم کو دھوکہ دے کر اندر آ گیا تھا, میں تو ورنہ اس کو بھی اندر نہ آنے دیتا. دربان دروازے کی طرف مڑتے ہوئے بولا. اس کے باہر نکلتے ٹیلی فون چیخ اٹھا. شرافت نے اپنی جگہ سے اٹھنا چاہا, مگر میں نے اسے روک کر خود اٹھتے ہوئے کہا, نہیں تم بیٹھو, میں دیکھتا ہوں. اگر میرا اندازہ غلط نہیں ہے تو یہ لزی کا فون ہونا چاہیے. میں نے آگے بڑھ کر ریسیور اٹھا لیا. ریسیور کان سے لگاتے ہی تصدیق ہو گئی کہ اس گھڑی میرا اندازہ غلط نہیں تھا. میرے ہیلو کہتے لزی نے شہد میں ڈوبی آواز میں اور مسرور لہجے میں میری مزاج پرسی کی. کیا حال ہے جناب عالی, خیریت سے تو ہے نا آپ؟ ہاں جی, اب تک تو ہر طرح کی خیریت سے رکھا ہوا اللہ تعالیٰ نے. شکر ہے خدا کا. مجھے اس فکر نے پریشان کر رکھا تھا رات سے ہی کہ اتنی زبردست ہنگامہ رائی میں کوئی نقصان نہ پہنچ گیا ہو آپ کو. آپ ٹھیک ہے نا؟ ذرا بھی نقصان نہیں پہنچانا آپ کو؟ اس کے لہجے میں ہلکا سا اضطراب موجود تھا. یوں لگتا تھا جیسے اس کے دل کے کسی چور خانے میں کوئی وسوسہ چھپا بیٹھا ہے. شاید وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ میں نے اس سے جھوٹ بول کر مطمئن کرنے کی کوشش کی ہے اس کو. ہاں بھائی, میں بالکل ٹھیک ہوں, تم سے جھوٹ بولنے کی ضرورت کیا ہے مجھے؟ اور وہ آپ کے ساتھ ہی, میرا مطلب ہے کہ وہ بھی ٹھیک ہے نا؟ وہ بھی سب بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. میرے ساتھ زیادہ بھیڑ بھاڑ نہیں تھی. میرے علاوہ صرف 2 اور آدمی تھے اور وہ دونوں پوری طرح خیریت سے ہیں. ان میں سے کسی کو ذرا بھی خراش تک نہیں آئی. کیا یعنی آپ صرف 3 آدمی تھے؟ وہ حیران ہو کر بولی. یقین نہیں آ رہا مجھے, صرف 3 آدمی یہ سب کیسے کر سکتے ہیں؟ یوں لگتا تھا جیسے کوئی باقاعدہ فوج گھس پڑی ہو وہاں. حیرت ہے کہ کتوں نے بھی کچھ نہیں کہا آپ کو. تمہاری سمجھ میں یہ باتیں نہیں آئیں گی لزی. ارادے نیک ہو تو قدرت بھی ہر طرح مدد کرتی ہے آدمی کی. وہ رب ہے کل جہانوں کا, اپنے بندوں کو ہر آفت عرضی و سماوی سے محفوظ رکھنے کی قدرت رکھتا ہے. وہ نہ چاہے تو کسی کی کیا مجال ہے کہ جنبش بھی کر سکے اپنی جگہ سے. تم ادھر کا حال سناؤ, کیا حال ہے ان لوگوں کا؟ میرا تو خیال ہے کچھ ٹوٹ پھوٹ زیادہ ہی ہو گئی ہے وہاں. ہاں جناب عالی, بالکل صحیح اندازہ لگایا آپ نے. بڑی بربادی ہوئی ہے ادھر تو. 5 افراد تو بالکل ہی جان سے گزر گئے اور 4 زخمی ہیں. 2 کے گولیوں کے زخم ہیں اور 2 کو کتوں نے بری طرح ادھیڑ ڈالا ہے. میں حیران ہوں کتوں کو کون سی بوٹی سنگھائی گئی تھی, کون سا عمل کیا گیا تھا ان پر آپ لوگوں نے کہ وہ اپنے مالکوں کا حکم ماننے کے بجائے اور ان کا ساتھ دینے کے بجائے پورس کے ہاتھیوں کی طرح اپنوں پر ہی جا پڑے. آپ لوگوں کو نقصان پہنچانے کے بجائے اپنے ہی آدمیوں کو بھنبوڑ کھایا. میں ہنس کر بولا, یہ اسرار تمہاری سمجھ میں نہیں آئیں گے. میں نے کہا ہے نا, ارادے نیک ہو تو قدرت ہر طرح سے مدد کرتی ہے. یہ سب قدرت کی کاریگری ہے لزی, لیکن قدرت کی ایسی کاریگری میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی. اس بات پر تو آئزک بھی سر دھن رہا اپنا کل رات سے. اس نے کتوں کے ٹرینر کی جان عذاب میں کر رکھی ہے. صبح سے ہی جاننے کی کوشش کر رہا ہے کہ ایسا کیوں ہوا. مجھے افسوس ہے لزی, وہ کتا رات کو ایک بار پھر بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا میرے ہاتھوں سے. 2 مرتبہ اس کا اور میرا آمنا سامنا ہوا, مگر مجھے پہلی بار تو گولی چلانے کی مہلت ہی نہ مل سکی تھی اور دوسری مرتبہ وہ تینوں اس کے ڈھال بن گئے تھے. اس کے حصے کی ساری گولیاں ان تینوں نے اپنے جسموں میں اتار لی جن کی لاشیں اوپری منزل کے تباہ شدہ کمرے سے ملی ہوں گی. پھر اس سے پہلے کہ میں اسے نشانہ بنا پاتا وہ ایک چھلاوے کی طرح غائب ہو گیا تھا. ہاں, شاید ابھی اس کا وقت پورا نہیں ہوا ہے. اندازے کی غلطی کر گئے آپ. لوہے کے اس گول سینے پر پہنچنے کے بعد آپ نیچے چلے گئے تھے. اس کو بھی صرف 1% امید تھی آپ کے اوپر جانے کی. 99% اسے یہی یقین تھا کہ آپ اس کا پیچھا کرتے ہوئے اس زینے پر بھی پہنچ گئے تو نیچے کا ہی رخ کریں گے. اگر آپ اوپر چلے جاتے تو ناکامی نہیں ہوتی آپ کو. کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیا وہ عمارت کی چھت پر جا چڑھا تھا؟ لیکن وہاں تو فرار کا کوئی راستہ نہیں تھا شاید. میں نے حیرت سے کہا. ہاں, وہ اسی لیے اوپر جا پہنچا تھا کہ آپ ادھر نہیں آئیں گے اور اس کی جان چھوٹ جائے گی. اس پر قسمت مہربان لگتی ہے ابھی. اوہ, اس کا مطلب ہے چال چل گیا ہے وہ میرے ساتھ. ٹھیک ہے, اب یہی دیکھنا ہے مجھے کہ کب تک قسمت اس پر مہربان رہتی ہے. اب کی بار ایسا نہیں ہو سکے گا شاید, اور جب بھی سامنا ہوگا میں اسے گولی مارنے میں 1 لمحے کی بھی تاخیر نہیں کروں گا. مجھے بتاؤ وہ اب کب اور کہاں مل سکے گا مجھے؟ میں اس جھگڑے کو جلد از جلد نمٹا دینا چاہتا ہوں. وہ اسی مکان میں ہے جس کی کھڑکی میں کل رات آپ نے مجھے دیکھا تھا, لیکن ابھی کچھ روز آپ ادھر کا رخ بھی نہ کریں. پولیس نے بہت سخت انتظامات کر رکھے ہیں کیونکہ آئزک نے حکام سے اپنی جان کو درپیش خطرے کے پیش نظر اس کی درخواست کی تھی. یہ تو تم نے بہت بری خبر سنائی ہے. اس طرح تو اسے کچھ اور مہلت مل جائے گی اپنی کارروائیاں جاری رکھنے کے لیے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں جناب, لیکن اب اس پر ہمیں کوئی اختیار بھی تو نہیں ہے. ہمارے پاس ایسے شواہد تو نہیں ہیں جو حکام کو اس کا اصل چہرہ دکھا کر اسے تحفظ فراہم کرنے سے روک سکیں. اگر آپ یا آپ کے ساتھی ایسا کر سکتے ہیں تو کوشش کر کے دیکھ لیں. خیر کوئی بات نہیں لزی, اس کا واسطہ غلام جیلانی سے پڑا ہے. زیادہ دیر تک بچ نہیں سکے گا وہ میرے ہاتھوں سے. میری دعا ہے جناب عالی, خدا آپ کو کامیاب کرے. دوسری بات یہ کہ آپ اپنے ارد گرد سے ہوشیار رہیں. ان دنوں خطرات آپ کے گرد منڈلا رہے ہیں. میرا مشورہ مانے تو اس بنگلے کو چھوڑ دیں جتنی جلدی ممکن ہو سکے. میں سمجھا نہیں, تم ایسا کیوں کر رہی ہو؟ ذرا کھل کر بات کرو, صاف صاف بتاؤ بات کیا ہے.
इस बंगले की निगरानी की जा रही है। आइजक हर कीमत पर आपकी जान ले लेना चाहता है। कुछ लोग पुलिस की यूनिफॉर्म में 24 घंटे बंगले की निगरानी पर मुतय्यन कर दिए गए हैं। उन्हें हिदायत है कि जब भी कोई बंगले में दाखिल हो वो फौरन अंदर जाकर उसे चेक करें और जैसे ही आप नजर आए आपको हथकड़ी लगाकर आइजक के पास पहुंचा दिया जाए, क्योंकि वो आपको अपने हाथों से हलाक करने की कसम पूरी करना चाहता है। इसलिए उसने अपने तमाम लोगों को आपकी जान ना लेने की हिदायत की है। मेरा अंदाजा गलत नहीं है तो आपका बंगले पर पहुंचते उन जाली पुलिस वालों से वास्ता पड़ चुका होगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो लोग बस पहुंचने ही वाले होंगे। कोशिश करें उनसे आपका सामना ना हो तो बेहतर है। लिज़ी का ये इंकशाफ निहायत चौंका देने वाला था। मेरी आंखें हैरत से फट गई थी और दिमाग में जैसे धमाके से होने लगे थे। शराफत अली ने अगर मेरा हुलिया तब्दील ना करवा दिया होता तो मैं उस जलील यहूदी की चाल में आकर बुरी तरह मारा गया था। मुझे पहचानते वो जाली पुलिस अफसर मेरे हाथों में हथकड़ियां डलवा देता। शराफत अली और फिरोज में से कोई भी उन्हें रोक नहीं सकता था। वो इसी खुशफहमी में मुब्तला रहते कि अपना असर रसूख इस्तेमाल करके मुझे थाने से छुड़ा लाएंगे और फिर वो बेचारे शहर भर के थानों में मारे मारे फिरते, एक एक हवालात में झांकते फिरते, मगर मेरा सुराग उन्हें कहीं ना मिलता। मैं उनके तस्वुर से भी परे बहुत दूर किसी तहखाने में पाबा जोला उस इब्ने यहूदा के हुजूर खड़ा अपनी का मकली पर मातम कर रहा होता और वो मक्कारो अय्यार लोमड़ी और भेड़िए की मुश्तरका सिफात का मालिक मुझे जिंदगी से दूर मौत से करीब पर करने की तदबीरें कर रहा होता उस घड़ी। लिज़ी ने मेरा जवाब ना पाकर मुझे आवाजें देना शुरू कर दी। हेलो जनाब आली, आप ठीक तो हैं ना? मैंने चौंक कर कहा, हाँ। क्या कहा तुमने? कौन ठीक नहीं है? किसे क्या हो गया है? अरे आप कहाँ खो गए हैं? मैं आप ही को पूछ रही हूँ, आप ठीक तो है ना? हाँ हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम्हें कुछ और तो नहीं कहना? मैं फोन रख रहा हूँ। नहीं, कोई खास बात तो नहीं कहना है मुझे, लेकिन आप ये अचानक फोन क्यों रखने लगे? क्या कोई गड़बड़ हो गई है? नहीं, गड़बड़ तो कोई नहीं हुई। मुझे एक अहम काम याद आ गया है, बहुत जल्दी पहुंचना है किसी जगह। अच्छा ठीक है, मगर आप इतना तो बता दें कि मैं दोबारा आपसे किस नंबर पर बात करूं? आप ये जगह छोड़ रहे हैं या नहीं? इस सिलसिले में मैं दोस्तों से मशवरा करके ही बता सकूंगा। तुम यूं करो कि मुझे कोई ऐसा नंबर दे दो जहां मैं तुमसे राब्ता कर सकूं। कोई ऐसा काबिल एतमाद शख्स नहीं है जो तुम्हारा राजदार हो, मेरे पैगामात तुम तक पहुंचा सके। मैंने शायद आपको बताया था कि मैं पब्लिक टेलीफोन से बात करती हूँ आपसे। वैसे ये बात मेरे जहन में भी थी कि कोई ऐसा जरिया होना चाहिए कि हम हर वक्त एक दूसरे से राब्ता कायम कर सकें। यूं भी मुझे अपने काम के सिलसिले में कुछ ऐसे लोगों की जरूरत है जिन्हें बवक्त जरूरत में इस्तेमाल कर सकूं। कुछ लोगों से मिली भी हूं मैं, और दो आदमी कुछ मुझे अपने ढपके मालूम हुए हैं। मैं आज ही उनमें से किसी एक या दोनों से मामला तय करने की कोशिश करूंगी। शाम तक आप इंतजार कर लें। ठीक 6 बजे मैं आपको फोन करके बता दूंगी कि हमें आइंदा किस तरह राब्ता कायम करना है। फिरोज और शराफत अली दोनों ही खामोश बैठे मुझे देख रहे थे और शायद हमारे दरमियान होने वाली बातचीत से कुछ अंदाजा लगाने की कोशिश कर रहे थे। मैंने जैसे ही बात खत्म करके रिसीवर क्रैडल पर डाला, वो दोनों बैक जुबान बोले, क्या हुआ जिलानी? क्या कहती थी वो तुम्हारी लिज़ी बेगम? कोई खास खबर सुनाई है उसने? मैं उन दोनों के पास आकर बैठ गया और उन्हें लिज़ी से होने वाली गुफ्तगू से आगाह करके बोला, अब बताओ तुम लोग कैसे हालात में क्या करना चाहिए हमें? वो दोनों भी कुछ देर पहले आने वाले जाली पुलिस अफसर के बारे में जानकर हैरान रह गए थे। शराफत बोला, कमाल है भाई, बहुत ही कुत्ती शहर है आइज़क तो यार। वो तो कुछ खैरी कर दी खुदा ने। अगर उसे जरा सा भी शुबा हो जाता जिलानी पर तो इन्हें हमारे दरमियान से उठाकर ले जाता वो, और हम बस मुंह देखते रह जाते उसका। फिरोज बोला, अगर ये बात सही है, वो पुलिस अफसर और उसके साथ आने वाले सिपाही अगर फ्रॉड थे तो इसका मतलब ये जिलानी कि अब हमें लिज़ी के बारे में अपने रवैये और अंदाज़े फिक्र में तरमीम कर लेना चाहिए। अब हमें तस्लीम कर लेना चाहिए कि वो हमारी पुरखुलूस दोस्त और बहीखा है। उसे मशकूक लोगों की फहरिस्त से निकाल कर काबिल एतबार और मुखलिस लोगों की सफ में शामिल कर लेना चाहिए। अब ये बात तो तुमने ठीक कही है फिरोज, लेकिन मेरा दिल किसी यहूदी पर एतबार करने को तैयार नहीं होता। मैंने जवाब दिया, लेकिन उसने जो कुछ किया है हमारे साथ और जिस तरह वो हमारा साथ दे रही है, उसके बाद भी कोई नरम गोशा पैदा नहीं हो सका उसके लिए तुम्हारे दिल में? उसने अपनी दोस्ती का सबूत देने के लिए अपने ही लोगों को हमारे हाथों कितना नुकसान पहुंचाया है, ये भी तो सोचो। तुम उन इसराइली सुअरों को जानते नहीं हो फिरोज, ये बड़े शातिर होते हैं। शाह को शिकस्त देने के लिए अपने बड़े से बड़े मोहरे को बेदरिक पिटवा देते हैं, और जब दुश्मन कामयाबी के नशे में सरशार होकर आगे बढ़ता चला जाता है तो वो चाल चल देते हैं जिसके लिए अपने बड़े बड़े मोहरों की कुर्बानी दी होती उन्होंने। वो चाल जिसके जरिए सारी बाजी उलट जाती है, उसे हमेशा छुपा कर रखते हैं। ये तुम ठीक कहते हो, लेकिन क्या तुम ये बात पूरे यकीन के साथ कह सकते हो कि लिज़ी यहूदी है? फिरोज ने मुझसे इत्तेफाक करते हुए पूछा। हाँ, अमेरिका में उसके बारे में जो कुछ मालूम हुआ था मुझे, उससे उसका यहूदी होना साबित होता है। उसके अलावा एक सबूत यह भी है कि वहाँ ये जिस आदमी के साथ रहती थी उसकी बेटी बनकर, वो वहाँ की तंजीम का सरबरा था, और यहाँ भी उसका ताल्लुक तंजीम के सरबरा आइज़क से है। हाँ, ये तो तुमने ठीक कहा है। इससे यही साबित होता है कि वो यहूदियों की तंजीम में कोई बड़ी हैसियत रखती है, लेकिन इस तरह यह भी साबित नहीं होता कि वो खुद भी यहूदी है
اور یہودیوں کے کاز کے لیے سرگرم عمل ہے. ممکن ہے کسی بڑے مقصد کے حصول کے لیے وہ ان میں شامل ہو کر ان کا اعتماد حاصل کر کے ان کے بڑوں تک پہنچ گئی ہو اور اب ان کی جڑیں کھوکھلی کرنے میں مصروف ہو. فیروز بولا. اس کی یہ بات دل کو لگتی تھی. اس طرح میں نے لزی کے بارے میں کچھ معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی تھی اور یہی وجہ تھی کہ اس کا ہر عمل مجھے حیران کرتا رہا تھا. میں ایک اسرائیلی ایجنٹ ہونے کے رشتے سے اس سے جو توقعات باندھے رکھتا تھا وہ اس کے خلاف جا رہی تھی اور میں نے اس کے اس عمل کو اس کی عیاری اور مصلحت بینی سمجھ لیا تھا. اب مجھے خیال آ رہا تھا کہ اس نے یہاں سے جاتے ہوئے جو رقعہ چھوڑا تھا اس میں بھی اپنے بارے میں اس نے یہی لکھا تھا کہ وہ جو کچھ دکھائی دیتی ہے اصل میں وہ ہے نہیں. میرے ذہن میں اس خیال کے ساتھ ہی ایک سوال نے سر ابھارا. اگر وہ جو کچھ دکھائی دیتی ہے وہ نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ اس کی اصلیت کیا ہے؟ یہی سوال میں نے فیروز سے کر دیا. وہ مسکراتے ہوئے بولا. تمہارے سوال کا صحیح جواب تو میں نہیں دے سکتا. یہ تو وہ خود ہی بتائے گی کہ اس کی اصلیت کیا ہے. البتہ میں یہ ضرور کہوں گا تم سے کہ وہ جو کوئی بھی ہے وہ نہیں ہے جو تم سمجھتے رہے ہو. جلدی اس کی اصلیت تم پر آشکار ہو جائے گی. حالات جو رخ اختیار کرتے جاتے ہیں مجھے یقین ہے کہ بہت جلد تمام چہرے بے نقاب ہو جائیں گے. سب کچھ کھل کر سامنے آ جائے گا تمہارے. اس وقت تمہیں اس سے شرمندہ نہ ہونا پڑے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں اس کے لیے اپنے دل میں کوئی نرم گوشہ بنا کر رکھو. فیروز کی اس وقت کی باتوں سے میرے دل میں مسرتوں کے پھول کھلنے لگے تھے. شادیانے سے بجنے لگے تھے میرے رگو پے میں اور فضا سے نغمے برستے معلوم ہونے لگے تھے. اس سمے مجھے پتا چلا کہ وہ ناز پرور ناز آفری تو پہلے ہی میرے دل کے نہا خانوں میں جلوہ فرما ہے. وہ سر و قد چاند سا مکھڑا میری آنکھوں میں یوں بسا ہوا ہے کہ زندگی کی ساری بہاریں اسی کے گرد رقص کرنا دکھائی دیتی ہیں. اچانک مجھے ایسا لگنے لگا کہ میں آسمان کی وسعتوں میں محو پرواز ہوں اور اس کی آواز کی نغمگی میرے کانوں میں شہد کھول رہی ہے. اس پری رو کے جلوے ہر سن بکھرے ہوئے ہیں اور میرا دل شادمانی کے جھولے میں جھول رہا ہے.